وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کا کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی دہشت گردوں کے لیے نرم گوشہ رکھتی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت دہشت گردی پر قابو پانے کے بجائے جرگے سے متعلق واویلا کر رہی ہے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ کا کہنا تھا، ملکی سیکیورٹی صورتحال سے متعلق اہم اجلاس میں پی ٹی آئی شریک نہیں تھی۔ ملک میں دہشت گردی کے سب سے زیادہ واقعات خیبر پختونخوا میں ہوئے، لیکن کے پی حکومت دہشت گردی پر قابو پانے کے بجائے جرگے سے متعلق واویلا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی پر قابو پانے سے متعلق تجاویز آ چکی ہیں۔ وفاق نے جب مناسب سمجھا تب صوبائی حکومت کو آن بورڈ لے گی۔ خارجہ پالیسی وفاق کا کام ہے، جو وفاقی حکومت کو ہی کرنا ہے۔ طلال چودھری نے مزید کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے صوبائی حکومت کو افغانستان سے تعلقات بہتر بنانے کی ہدایت کی تھی، تاہم پی ٹی آئی دہشت گردوں کے لیے نرم گوشہ رکھتی ہے۔